हालात इस नहज पर पहुंच गए हैं कि बतौर एक बलोच नौजवान मेरे लिए 3 रास्ते बचे हैं। या तो मैं भूख और अफलाक से मर जाऊं, या फिर मुझे कोई BLA का एजेंट समझकर लापता कर दे, या फिर मुझे कोई एजेंसियों और आर्मियों का एजेंट समझकर मार दे और फिर मेरी मसक शुदा लाश फेंक दे। मगर इस अंजाम पर पहुंचने से पहले मैंने फैसला किया है कि मैं अपने दिल में लगी आग और अपना दर्द इन बेहिस और ओहदों के लालच वाले बेज़मीर हुक्मरानों के सामने रख सकूं। शायद मेरे ये अल्फाज आप तक भी पहुंच जाएं। ये अल्फाज सिर्फ मेरे नहीं, बल्कि ये मेरे देश में बसने वाले अनगिनत नौजवानों के अल्फाज हैं जो शायद अब अपनी जिंदगी से तंग आ चुके हैं। मेरे और मेरे हर नौजवान का जख्म, हर आंसू, हर दिन और हर दाग इस बात की गवाही देता है कि मैं इस मिट्टी का बेटा हूं जिस पर आप हुक्मरानी करते हैं, जिस पर आपकी लाठी चलती है, जिस पर आपके बच्चे अयाशियां करते हैं। मगर मैं सवाल करता हूं, क्या मैं वाकई ही इस सरजमीन का बेटा हूं या फिर सिर्फ बेनाम और बेसाया बोझ हूं इस धरती पर, जिसकी चीखें किसी को सुनाई नहीं देती, जिसके आंसू किसी को दिखाई नहीं देते, जिसके जिस्म पर लगे हजारों जख्म, उनका दर्द किसी को महसूस नहीं होता। मैंने बचपन में सुना था कि मेरा मुल्क मेरा घर है, मेरी मिट्टी मेरी माँ है, मेरी धरती मेरा गोद है, मेरी धरती मेरा घर है। मगर जब मैंने शऊर की आंख खोली और अपना इर्द गिर्द देखा तो मेरी घर की कलियां मेरी ही खून से नलाई हुई थी। मेरे कबीले की माएँ अपने बेटों की तस्वीरें अपने सीनों से लगाए बैठी हैं, और मैंने जब हर तरफ देखा तो मेरे ही जमीन पर मेरे ही लोगों के खून के दाग हैं। जब मैं अपने बासलाहियत नौजवानों की तरफ देखता हूं तो इनकी दर्द अजियत मुझे इनकी आंखों में दिखाई देती है। एक ऐसा दर्द जो इनके अंदर से इन्हें खाई जा रही है, एक ऐसा दर्द जिसने इतने गहरे जख्म इनके जिस्म पर लगा ली हैं, इनके बदन पर इतने गहरे जख्म लगा लिए हैं कि अब शायद वो इस जिंदगी से तंग आ चुके हैं। जब मैं अपने बच्चों की तरफ देखता हूं तो उनकी आंखों में बड़े बड़े ख्वाब नजर आते हैं। वो अपने ख्वाब आंखों में मुस्तकबिल में डॉक्टर्स, इंजीनियर और बड़े बड़े प्रोफेसर के ख्वाब लिए अपनी आंखों में बैठे हैं। वो भी चाहते हैं कि हम बड़े होकर इंजीनियर बने, डॉक्टर बने या प्रोफेसर बने और अपने वतन और मुल्क की खिदमत करें, अपने लोगों के लिए कुछ कर सकें और अपने धरती और अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए कुछ कर सकें। जब मैं फिर दूसरी तरफ आंख उठाकर देखता हूं तो उनके तमाम तर रास्ते बंद दिखाई देते हैं। मुझे ऐसा कोई रास्ता नजर नहीं आता जहां से ये बच्चे अपनी आंखों में लिए ख्वाबों की तकमील कर सकें। और जब मैं अपने बुजुर्गों के चेहरों की तरफ देखता हूं तो उनके चेहरों पर खद-ओ-खाल मुझे ये वाज़े बताते हैं कि मुझे किस जुर्म की सजा दी जा रही है। वो मुझसे सवाल करते हैं कि मुझे क्यों महरूम रखा गया। जब मैं अपनी माओ बेटियों की तरफ देखता हूं तो इनकी रूह पर मुझे लगे खाओ दूर तक दिखाई देते हैं। इन माओं की नम आंखों में दस्ताने साफ दिखाई देती हैं। कोई अपनी खावंद के तलाश में है तो कोई अपने भाई की तलाश में है। कोई माँ अपने बेटों की तलाश में मारे मारे सड़कों पर फिर रही है, मगर उसे कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा जहां से उसके लाल की खबर आए, जहां से उस बीवी के शोहर की खबर आए जिससे उसने जिंदगी के तमाम तर वादे किए थे, जिन्होंने जिंदगी साथ निभाने के वादे किए थे और यह फैसला किया था कि हम पूरी जिंदगी साथ निभाएंगे और अपने बच्चों का मुस्तकबिल बनाएंगे जो इस मुल्क की और इस माशरे के लिए एक अहम किरदार बनेंगे, इस माशरे के अंदर एक अहम किरदार अदा करेंगे। लेकिन अब वो सिर्फ अपने आंखों में ये दर्द लिए और ये सवाल लिए फिर रही हैं कि वो खावंद जिससे मैंने जिंदगी के वादे किए थे, जिससे मैंने जिंदगी साथ गुजारने का वादा किया था, वो कहां से वापस आएगा। वो बहनें अपने उन रस्तों की तरफ देख रही हैं जिन रस्तों से वो भाई लौट कर गए थे, जिनका बचपन एक साथ गुजरा, जो बचपन में एक दूसरे के साथ खेला कूदा करते थे, जो एक दूसरे की जान हुआ करते थे। आज वो बहनें उन रस्तों को देख रही हैं कि मेरा भाई, मेरा लख्ते जिगर कब वापस आएगा। मगर हमारी अशराफिया और हुकूमत ये कहकर बली और जिमा हो जाती है कि आपके बेटे मुल्क दुश्मन के गोद में हैं, आपके भाई मुल्क दुश्मन के गोद में चले गए हैं, आपके शोहर मुल्क दुश्मन के गोद में चले गए हैं। मगर मेरे सवालात के जवाब ये नहीं है, मेरे बलोचिस्तान के मसाइल का हल ये नहीं है, मेरे नौजवानों को लगे जख्मों पर मरहम लगाने का ये हल नहीं है। क्या आप ये कहकर ये बरी उल जिमा हो जाएं कि आपके बच्चे मुल्क दुश्मन गोद में चले गए हैं, या ये कहते हैं कि वो अपने खावंद और अपने घर में किसी लड़ाई की वजह से अपने घर को छोड़कर किसी और जगह चले गए। ये तो आप एक ऐसा इल्जाम लगा रहे हैं कि जिसे कोई बेवकूफ भी सुनकर तो हंसी पड़ेगा। जो आपकी तरफ से आए रोज नए दावे किए जाते हैं, कभी उन्हें दहशतगर्द कहा जाता है तो कभी उन्हें कहा जाता है कि वो अपने खावंद और अपनी बीवी और अपने बच्चों से लड़कर अपना घर बार छोड़कर किसी और शहर चले गए। ये दावे किसी आम शख्सियत की तरफ से नहीं किए जाते, ये इस मुल्क में बैठे हुक्मरानों की तरफ से कहा जाता है। ये उनका मजाक उड़ाया जाता है जो अपनी भाइयों की तलाश में, वो माँ जो अपने बेटे की तलाश में, वो बहनें जो अपने भाइयों की तलाश में, वो खवातीन जो अपने खावंद की तलाश में फिर रही होती हैं, उनका यूं मजाक उड़ाया जाता है।
مگر اگر ان معاملات کا حل نہیں نکالا جائے گا تو یہ معاملات مزید بڑھتے جائیں گے، فاصلے بڑھتے جائیں گے، اور شاید فاصلے اس حد تک بڑھ جائیں کہ پھر ان فاصلوں کے درمیان اتنے فاصلے ہو جائیں کہ ہم ان کو کم کرنا چاہیں مگر کم کرنے کے تمام راستے بند ہو جائیں، تمام وہ دروازے بند ہو جائیں جب ہم ایک دوسرے کو بھائی بھائی نہ کہہ سکیں، تمام وہ راستے بند ہو جائیں جب ہم ایک دوسرے کی آنکھیں نہ دیکھ سکیں، شاید پھر وہ تمام راستے بند ہو جائیں کہ جب پھر ہمیں ایک دوسرے کے پاس آنے جانے کے لیے وہ راستہ نہ ملے۔ پھر بھی آج بھی وقت ہے کہ ہم اس جگہ تک نہ پہنچیں، آج بھی ہمارے پاس یہ وقت ہے کہ ہم ان لوگوں کے مسائل کے حل کا سوچیں، ہم ان لوگوں کو ان کے پیارے کسی بھی طرح واپس کر دیں، اگر وہ زندہ ہیں تو انہیں واپس کریں، اگر وہ مردہ حال ہیں تو انہیں بتا دیں، اگر وہ واقعی میں دہشت گرد ہیں تو اس ملک کی عدالتوں میں لا کر انہیں انصاف دیا جائے، ان کے کیسز کا فیصلہ کیا جائے، ان کے جرم کو قوم کے سامنے رکھا جائے تاکہ ان کے گھر والے بھی اس کے جرم سے آگاہ ہو جائے، تاکہ وہ ماں بھی اپنے بیٹے کے جرم سے آگاہ ہو کہ اس کے بیٹے نے کیا جرم کیا ہے، تاکہ وہ بہن بھی اپنی بھائی کے اس جرم سے آگاہ ہو کہ اس بھائی نے کون سا جرم کیا ہے کہ جسے پوری زندگی کے لیے لاپتہ کر دیا گیا ہے، تاکہ وہ بیوی بھی اپنے خاوند کے اس جرم سے آگاہ ہو کہ میرے خاوند نے ایسا کون سا جرم کیا ہے کہ جسے پوری زندگی کے لیے مجھ سے دور کر دیا گیا ہے۔ مگر میرا بلوچستان وہ سرزمین ہے جو قدرتی وسائل، گیس، کوئلہ، تانبے اور سونے سے مالا مال ہے، مگر میرے صوبے سے نکلنے والی گیس سے ہی میرے علاقوں کے لوگ محروم ہیں۔ میرے دیش کی مائیں آج بھی لکڑیوں پر آگ جلانے پر مجبور ہیں، میرے دیہاتوں میں اور شہروں میں بجلی نہیں، میری مائیں بہنیں اپنی راتیں اندھیروں میں گزارنے کے عادی بن چکی ہیں، مگر سوال یہ ہے کہ کیا یہ ان میں اس چیز کا کیا جرم ہے کہ اس دھرتی سے نکلنے والی گیس تو ملک کے دیگر قوموں میں پہنچ گئی ہے مگر کسی عام بلوچ کے گھر میں کیوں نہیں؟ کیا اس نے ایسا کون سا جرم کیا ہے یا ایسا کون سا گناہ کیا ہے؟ کم از کم اسے اس گناہ سے آگاہ تو کریں کہ تمہیں تمہارے اس گناہ کی سزا دی جا رہی ہے، یا پھر بغیر کسی وجہ کے اس کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے۔ میرے پاس علاج کے لیے ہسپتال نہیں، اور میرے پاس تعلیم کے لیے درسگاہیں نہیں، میرے پاس کھیل کے لیے میدان نہیں، میرے پاس تفریحی مقامات تو موجود ہیں مگر وہ محفوظ نہیں۔ میں جب بھی میرا دل چاہتا ہے کہ میں کسی تفریحی مقام کی طرف جاؤں تو مجھے یوں لگتا ہے کہ کیا میں اس جگہ پر جانے کے لیے محفوظ ہوں یا نہیں۔ جب کوئی بچہ یا بچی بیمار ہوتا ہے تو اس کے ماں باپ اس سوچ و فکر میں پڑ جاتے ہیں کہ اب اس کا علاج کہاں سے کروائیں، کیونکہ اس دیش میں تو کوئی ہسپتال موجود نہیں۔ جب میرے بچے بڑے ہو جاتے ہیں، ان کے تعلیم کا وقت آتا ہے تو وہ پھر ماں باپ اس سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ ان بچوں کو تعلیم کہاں سے دلائیں۔ جب تمام در رستے بند دکھائی دیتے ہیں تو وہ پھر بچے مجبور ہو کر کھیتی باڑی یا بھیڑ بکریاں چرانے پر مجبور ہوتے ہیں۔ اگر یہی نوجوانوں کے ساتھ رویہ رہے گا تو پھر میرے بھی چند سوالات ہیں آج۔ کیا اگر آپ نوجوانوں کو وسائل فراہم نہیں کریں گے، آپ انہیں تعلیم اور صحت کے مواقع فراہم نہیں کریں گے، آپ انہیں روزگار اور کاروبار کے لیے مواقع فراہم نہیں کریں گے تو وہ پھر اس دیش کے اندر کیسے رہ سکتے ہیں؟ پھر وہ اس دیش کے باغی کیوں نہیں بنیں گے جب ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوگا، جب ان کے پاس دنیا کے علوم کو سیکھنے کے لیے اور تعلیم حاصل کرنے کے لیے درسگاہیں نہیں ہوں گی، جب ان کے پاس اپنے بیماروں کو علاج کرنے کے لیے ہسپتال نہیں ہوں گے، جب ان کے ہی دیش سے نکلنے والی گیس سے انہیں محروم رکھا جائے گا، جب وہ اپنے اس جدید ترین دور میں بھی اندھیری راتیں گزارنے پر مجبور ہیں کہ ان کے گھروں میں بجلی نہیں ہے، تو پھر اس صوبے کے اندر امن کیسے آئے گا؟ یہاں پر ترقی کیسے آئے گی؟ یہاں پر لوگوں کا ذہن کیسے تبدیل ہوگا؟ اگر ہم آج بھی ان لوگوں کے ذہنوں کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں، اگر آج بھی ہم ان کو ان کا حق دینا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں ان کے لیے تعلیمی درسگاہیں بنانی ہوں گی، ان کے لیے صحت کے مواقع فراہم کرنے ہوں گے، انہیں روزگار کے وہ راستے دکھانے ہوں گے جہاں سے یہ لوگ اپنے قدموں پر کھڑے ہو سکیں، جہاں سے یہ اپنے گھر بار اور اپنے بچوں کا پیٹ پال سکیں۔ شاید یہ کوئی بڑے بزنس ٹائکون یا ملک ریاض تو نہ بنے، یا اس ملک کے کوئی بڑے نام یا نامور سیاستدان تو نہ بنے، مگر اتنا تو انہیں دے دینا کہ وہ اپنے بچوں کا پیٹ پال سکیں، وہ 2 وقت کی روٹی سکون سے کھا سکیں۔ جب ان کے گھر میں کوئی بیمار ہو تو ان سے اس چیز کا پتہ ہو کہ میرے گھر کے ساتھ ہی ایک ہسپتال بھی موجود ہے جہاں سے میرے عزیزوں کا علاج ہو سکتا ہے۔ جب اس کے بچے تعلیم کی عمر میں آ جائیں تو اسے اس چیز کا بھی پتہ ہو کہ میرے گھر کے ساتھ ایک تعلیمی ادارہ ہے، میرے بچے وہاں سے تعلیم حاصل کر لیں گے۔ مگر ان تمام تر چیزوں سے جب ہم نے ان نوجوانوں کو محروم رکھا ہوا ہے، ایک اس صوبے کو محروم رکھا ہوا ہے جو اس ملک کا سب سے بڑا صوبہ ہے، جسے اس ملک کا دل بھی کہا جاتا ہے، جب دل کو ان تمام چیزوں سے محروم رکھا جائے تو پھر آپ خود سوچیں کہ اس دل کی کیا حالت ہوگی۔ ناظرین، میری ان تمام باتوں کا مقصد کسی پر تنقید کرنا نہیں تھا، کسی کو برا یا کسی کو بھلا کہنا نہیں تھا، مگر یہ بلوچستان کی وہ حقیقت ہے اور یہ صوبے کے وہ مسائل ہیں جنہیں ہم سے چھپایا جاتا ہے، لیکن آج یہ ہر زبان زد عام ہے، ہر نوجوان کی یہ کیفیت ہے، اس صوبے میں بسنے والے ہر شخص کی یہ کیفیت ہے، اس صوبے میں بسنے والے لاکھوں نوجوانوں کی کیفیت میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔
ہمیں اسے اپنے اوپر تنقید نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ ہمیں اس کے حل کے لیے، ہمیں نوجوانوں کے روشن مستقبل کے لیے کوئی ایسا راستہ ڈھونڈنا چاہیے جہاں سے یہ خود بھی ترقی کریں، ان کے بچے بھی پڑھ لکھ جائیں، انہیں صحت کے بھی وہ تمام مواقع مل جائیں، ان کے پاس بھی وہی مسائل ہوں جو اسلام آباد، لاہور اور کراچی میں رہنے والے لوگوں کے پاس ہیں، یہ بھی خوشحال زندگی گزار سکیں، کیونکہ جب یہ لوگ خوشحال زندگی گزاریں گے، انہیں زندگی کی تمام سہولیات مل جائیں گی، تو میرا بلوچستان بھی ترقی کرے گا، میرا پاکستان بھی ترقی کرے گا۔ تو اسے اپنے آپ پر تنقید نہ سمجھنا، بلکہ ان چیزوں پر غور کیجئے اور اصلاح کرنے کی کوشش کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔